اللہ کو سخی سے محبت ہے چاہے وہ فاسق ہی کیوں نہ ہو اور بخیل سے نفرت ہے چاہے وہ عبادت گزار ہی کیوں نہ ہو تو لوگوں پہ لگانا سیکھو اللہ تمہیں دے تمہارے حقدار ماں باپ تمہاری بیوی تمہارے بچے تمہارے رشتے دار تمہارے دوست جتنی تمہاری وسعت ہے دینا شروع کرو گے اللہ اور دے گا اللہ اور دے گا اللہ اور دے گا کہ سخی دلوں میں جائے